मौजूदा दौर में इस्लामी कानून का नफाज दुनिया ने तमाम निज़ाम हर किस्म की एक्सपेरिमेंट निज़ाम आवाम के भलाई के लिए मुख्तलिफ़ किस्म के निज़ामों को आज़मा चुके हैं, मगर बहैसियत मुसलमान के क्या हमें यकीन नहीं है कि हमारे पास कोई निज़ाम ज़िंदगी है, निज़ाम हयात है, निज़ाम कानून है, निज़ाम उसूल है। हम अपनी ज़िंदगी कैसे गुजारें, ईमानदारी के साथ या बेईमानी के साथ, चालाकी के साथ, होशियारी के साथ? क्या हमें इन बातों का इदराक नहीं है कि अच्छाई और बुराई में फ़र्क क्या है? क्या हमें नहीं मालूम कि इस्लाम और गैर इस्लाम में फ़र्क क्या है? अगर हम बच्चे हैं तो बचे हुए हैं, अगर हम मजनू हैं ज़हनी तौर पर या दिली तौर पर या दोनों एतबार से दिवालिया हो चुके हैं, तब तो काबिले माफ़ी हैं। अगर होश व हवास में हमारा वजूद इस दुनिया पर कायम है तो हमें क्या नहीं मालूम कि इस्लाम एक दीन मुकम्मल है, दीन कामिल है, जो आपकी नीयत से शुरू होकर आपके नताइज तक की एक्सप्लेन और रहनुमाई करता है। क्या इस्लामी कानून के नफाज की ज़रूरत नहीं है? हमारे माशरे में इस्लामी कानून आज तक क्यों नहीं नाफिज हो सका, क्यों नहीं आ सका, क्यों नहीं इम्प्लीमेंट हो सका? आखिर क्या मुश्किलें हैं, क्या दुश्वारियां हैं, कौन सी रुकावटें हाइल हैं इस्लामी निज़ाम हयात के नफाज में? सवाल ये पैदा होता है कि इस्लामी कानून के नफाज में रुकावट कौन है, क्या है? हमने इस्लामी कानूनी निज़ाम को अमलन सर्द खाने में डाल रखा है। हम जब इस्लाम की बात करते हैं तो सिवाय इबादत, वो भी ज़ाती इबादत के आगे हम सोचने, समझने, सुनने को तैयार नहीं होते। आप किसी भी अहले फ़िक्र से, अहले अक़ल से, अहले इल्म से या आम फहम रखने वाले, आम सोच व फ़िक्र के हामिल लोगों से जब आप पूछें तो इस्लाम के बारे में यकीनन बड़ी मुस्बत हाँ में बात करते हैं, लेकिन उसके बावजूद कम अज़ कम जहाँ अक्सरियती मुसलमान हैं, जैसे पाकिस्तान, जैसे अरब के ममालिक, जैसे इंडोनेशिया, मलेशिया और 57 कंट्रीज़ हैं जहाँ मुसलमान अक्सरियत में आबाद हैं, वहाँ इस्लामी कानून नाफिज क्यों नहीं करना चाहते? जमहूरी एतबार से, डेमोक्रेटिक वे में अगर देखें तो आप ऐसे लोगों को मुंतखब करके पार्लियामेंट में भेजते हैं, ऐवानों में भेजते हैं, जिनको इस्लाम के बुनियादी उसूल से आगही जितना होना चाहिए, जिस कदर ज़रूरत है कानून साजी के लिए, या जो ऑलरेडी कुरान और नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारका और सहाबा इकराम के दौर को अगर नुमाइंदे जो अवाम के वोटों के ज़रिए इक़्तिदार पे आते हैं, जब उनको ये नहीं मालूम, तो आप बताएं कि जिन्हें नहीं मालूम उन्हें लेजिस्लेशन के लिए आप पार्लियामेंट में भेज देते हैं, आप गवर्नमेंट सरकारी
عہدے انہیں عطا فرما دیتے ہیں اپنی ووٹ، اپنے سپورٹ، اپنی طاقت، اپنے پریشر کے ذریعے. پھر شکایت کہ اسلامی قانون کا نفاذ ہماری ریاست میں کیوں نہیں ہے. اس کے ذمہ دار عوام، خواص، پڑھے لکھے لوگ، جاہل لوگ سبھی ہیں، اس لیے کہ اسلام کے بنیادی اصول سے سبھی واقف ہیں کہ اسلام کی رہنمائی کے لیے، اسلام پر چلنے کے لیے، اسلام پر زندگی گزارنے کے لیے ہمارے پاس ایک کتاب موجود ہے جس کو قرآن مجید فرقان حمید کہا جاتا ہے. پھر ساتھ ہی ساتھ ہر مسلمان یہ جانتا ہے کہ یہ قرآن کو لانے والے محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے. تو ان کی تعلیمات کیا نظام کے بنانے میں، اسلامی نظام کے بنانے میں کیا ہماری مدد نہیں کر سکتی؟ یقیناً سب جانتے ہیں، سب اس میں پازیٹیو ہیں کہ یس، اسلامی نظام آنا چاہیے، اسلامی نظام ریاست میں آنا چاہیے. میرا ایک ضمنی یہاں ایک سوال میرے ذہن میں پیدا ہوتا ہے کہ ہم ریاست میں اسلامی نظام کا نفاذ چاہتے ہیں مگر گھر میں نہیں. اور اگر گھر میں اسلامی قانون، اسلامی اصول قانون، اسلامی ضابطہ، اسلامی اثر ہم گھر میں دیکھنا چاہتے ہیں، گھر والوں میں دیکھنا چاہتے ہیں مگر اپنے آپ میں نہیں، تو اس قسم کی ڈبل اسٹینڈرڈ آف تھنکنگ کیا کوئی نظام لا سکتا ہے؟ اسلامی نظام تو بڑی سلامتی والا نظام ہے جس میں ہر شخص کے لیے انصاف ہے، ہر شخص کے لیے بھلائی ہے، ہر شخص کے لیے خوشخبری ہے اگر وہ اچھائی پر، اچھی نیت کے ساتھ اچھائی پر قائم رہے، فطرت کو فالو کرے، نیچر کو فالو کرے اور قرآن اور سنت کے اصولوں کو اپنا لے. زندگی آسان ہو جائے گی. ریاست میں اسلامی قانون، اسلامی اصول قانون نافذ ہو یا نہ ہو، میرے ذات اور میرے گھر اور میرے معاشرے میں تو نافذ ہو سکتا ہے. یہ ہمارے اپنے بس میں ہے. عصر حاضر میں اسلامی قانون کی ضرورت ہے، یعنی آج کے دور میں خصوصاً جب دنیا اسلام کے بنیادی گولڈن رول سے واقف ہو چکی ہے اور ہو رہی ہے. اب تو اور آسان ہو چکا ہے کہ نظام اسلام، یعنی ایسی ہم سوسائٹی بنائیں، ایسے ہم ذاتی طور پہ اپنے آپ کو ہم پیش کریں کہ ہم جدھر سے جائیں ادھر اسلام جائے، ادھر اسلامی نظام جائے. یہ تو بہت آسان ہے. کیجئے گا. ہم دوسروں میں اسلام تلاش کرنے سے پہلے، دوسروں کے نظام زندگی کو اسلامی نظام کی نظر سے دیکھنے سے پہلے اپنی ذات میں نظام اسلام، اصول اسلام لانے کی کوشش کریں. اسلام بہت خوبصورت عمل کرنے والا دین ہے. عمل کیجئے، نظام بدلے گا. عمل نہیں کریں گے تو خوابوں کی دنیا میں رہ کر، جہاں زندگی کے اتنے دن گزر چکے ہیں اور جو بقیہ دن ہیں وہ بھی ان خوش فہمیوں میں، خوش گپیوں میں گزر جائیں گی کہ ہمارے ملک و معاشرے میں اسلامی نظام کیوں نہیں نافذ ہوتا. میں اپنے آپ میں اسلامی نظام لاؤں. اخلاقی اعتبار سے جو اسلام نے ہم میں دیکھنا چاہتا ہے وہ اخلاق حسنہ ہم
اپنی زندگی میں لائیں، ہمارے معاشرے میں، ہمارے ملک میں خود بخود اسلامی نظام قائم ہو جائے گا۔